डॉक्टर निघत शाह साहब हमारे साथ मौजूद हैं, कंसल्टेंट आगा खान हॉस्पिटल। डॉक्टर निघत शाह साहब आपको भी खुशामदीद। डॉक्टर ताहिर शमसी साहब, आगाज़ ऑब्वियसली जो इंट्रो में सवाल उठाया मैं आप ही से करना चाहूँगी कि एक तरफ तो हम देख रहे हैं कि अमवात बढ़ती चली जा रही हैं, तमाम अखबार तमाम मीडिया रिपोर्ट कर रहा है कि 24 घंटे के अंदर केसेस जो हैं वो बहुत ज़्यादा हुए हैं, कैजुअल्टीज़ बहुत ज़्यादा हुई हैं, और आप ये कह रहे हैं कि पाकिस्तान में उस हद तक शिद्दत इस वायरस की देखने को नहीं मिल रही। तो थोड़ा सा इसको प्लीज़ एक्सप्लेन कर दें कि आप किस बुनियाद पे कह रहे हैं जबकि अमवात जो है वो बढ़ती चली जा रही हैं। बहुत शुक्रिया साथिया। मेरी जो बात है ना वो आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट कोट की जा रही है। हम ये गुफ्तगू हो रही थी कि पिछले 2 महीने में कोरोना वायरस का बिहेवियर पाकिस्तान में कैसा रहा। दूसरे मुल्कों के मुकाबले में अगर हम देखें तो दूसरे महीने में ही मिसाल के तौर पे यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका में जो तादाद है वो बहुत ही पीक उसने शिद्दत इख्तियार कर ली और वहाँ पर लाखों में तादाद पहुँच गई। उस कॉन्टेक्स्ट में अगर आप देखें तो 2 महीने के बाद भी हमारे यहाँ जो नंबर्स हैं टेस्ट होने के बाद जो सामने आ रहे हैं वो अभी 18,000 तक पहुँचे हैं। तो ये जो कंपैरिजन था इसके मुतालिक थी मेरी गुफ्तगू थी, जो ये कोट कर दी गई कि मैं ये कह रहा हूँ कि पाकिस्तान में तो बिल्कुल इसका जो रिएक्शन अच्छा किया, क्योंकि एक तरफ तो गो आपके बयान से ना डॉक्टर साहब काफी लोग खुश भी हो गए कि डॉक्टर ताहिर शमसी ने कह दिया है कि जी अब शिद्दत उतनी नहीं है, लेकिन ऑब्वियसली जमीनी हकायक मुख्तलिफ हैं, अमवात जो है वो नंबर बढ़ गया। खबर बड़ी अच्छी थी आपकी, लेकिन हकीकत उसमें ऑब्वियसली आप कह रहे हैं कि नहीं है। हाँ, वो आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट कोट किया गया। अब तीसरा महीना शुरू होते ही देखिए शिद्दत आ गई। अब जो जैसे कि सारे माहिरीन कह रहे हैं पाकिस्तान में भी कि अब जो ये तीसरा मई का महीना और जून का महीना है, ये अब हम यहाँ पे पीक देखेंगे। अगर रोज़ाना के हिसाब से 1000, 1200, 1500 पेशेंट्स रोज़ाना के हिसाब से रिपोर्ट होंगे अगले हफ्ते में, और उसके बाद वाला जो हफ्ता आएगा वो हम शायद 2000 रोज़ाना पे आ जाएंगे। ये पैटर्न है पूरी दुनिया में इसका कि जिस वक्त ये पीक इख्तियार करता है तो फिर ये मल्टीप्लिकेशन होती है, नंबर्स जो हैं वो इनमें बेइंतहा इजाफा होता चला जाता है, और जितनी ज़्यादा तादाद बढ़ती है उसी हिसाब से अमवात की शरह भी बढ़ना शुरू हो जाती है। अच्छी बात सिर्फ ये है इसमें कि टाइमली 1-1.5 महीना पहले से लोगों को मुतवज्जा करने से हुआ ये कि जो पैसिव इम्यूनाइजेशन का मामला है, प्लाज्मा थेरेपी का मामला है, वो इस वक्त हम बिल्कुल तैयारी पे आ गए हैं। आपने देखा होगा आज के अखबारात में, और कल पूरे दिन मीडिया में चलता रहा कि हयाताबाद मेडिकल कॉम्प्लेक्स केपी में प्लाज्मा की कलेक्शन का काम शुरू हो गया है। ठीक है जी, अब इंशाअल्लाह ताला अब हम पिम्स में स्टार्ट करने वाले हैं, बिल्कुल लाहौर में स्टार्ट करने वाले हैं, तो ये कई जगहों पे शुरू हो गया। तो अब हमारे पास एक हमारे हथियारों में एक हथियार का इम्यूनाइजेशन पे कि ये आप कह रहे हैं कि शुरू होने वाला है, कितना इफेक्टिव होगा, कितनी जल्दी हम इसमें देख सकते हैं कि मरीज सेहतयाब होना शुरू हो जाएंगे। लेकिन डॉक्टर ताहिर रहमान साहब, आपसे भी पहले मैं जानना चाहूँगी कि डॉक्टर ताहिर शमसी साहब भी ये कह रहे हैं कि अभी पीक हम देखेंगे मई और जून के अंदर, और गवर्नमेंट का स्टांस भी ऑब्वियसली यही है। पहले एक जो रिपोर्ट हुकूमत की तरफ से सुप्रीम कोर्ट में सबमिट हुई थी उसमें तो 25 अप्रैल तारीख दी गई थी कि 50,000 का नंबर होगा। फिर प्राइम मिनिस्टर साहब ने कहा कि कौम को मुबारक को, अच्छी बात है कि 50,000 नहीं हुए, लेकिन 15 मई से 25 मई तक उन्होंने कहा कि नंबर बढ़ेगा। सो अब पीक आनी है, लेकिन हमारे यहाँ जो लॉकडाउन है उसमें हम देख रहे हैं कि नरमियाँ की जा रही हैं, रेस्ट्रिक्शंस हटाई जा रही हैं। आपको लगता है कि रेस्ट्रिक्शंस हटाने के बाद हम इससे इफेक्टिवली फाइट कर पाएंगे? जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये बात सही है कि अब आपके सामने जो अगले 2, 3, 4 महीने हैं इनमें बहुत तेज़ी से ये बढ़ेगा और इसके रेट ऑफ इंक्रीज बढ़ता जाएगा, फिर एक ख़ास लेवल पे पहुंचेगा, और फिर किस रफ्तार से वो प्लेटो पे पहुंच के डिसेंड होता है वो डिपेंड करता है कि लॉकडाउन जो है आपका वो किस नेचर का है, और क्या आप जो हॉट स्पॉट्स हैं जहाँ जहाँ ये बहुत ज़्यादा फैल रहा है उनको किस हद तक कंट्रोल कर सकेंगे। कंप्लीट लॉकडाउन तो मुमकिन नहीं है, क्योंकि गुर्बत 7-8 करोड़ लोग ऐसे हैं जो गुर्बत की लकीर के करीब हैं या नीचे हैं, तो आप कंप्लीट लॉकडाउन तो नहीं कर सकते, लेकिन आपने फिर भी खासा लॉकडाउन किया है। कुछ जगहों पे इफेक्टिव नहीं हुआ, वहीं पे ज़्यादा फैला है। कराची का हमने लेबॉरेटरी एस्टैब्लिश की है कराची यूनिवर्सिटी में, जिसमें बायोसेफ्टी लेवल 3 फैसिलिटीज़ हैं, तो वहाँ पे इस वक्त जो सैंपल्स आ रहे हैं वो साउथ कराची से ख़ास तौर पे और ईस्ट कराची से, वहाँ पे कोई 35%, 30%, और कुछ जगहों पे तो 53% पॉजिटिव
آ رہے ہیں کیسز. نارملی 8 یا 10% کی ایوریج ہوتی ہے. تو یہ ایک جو WHO کی پریڈکشن تھی وہ یہ تھی کہ ہم تقریباً 2 لاکھ مریضوں تک پہنچ جائیں گے جولائی کے وسط تک. اب یہ پتہ نہیں کہ وہ ہوتا ہے یا نہیں ہوتا, لیکن ایک لحاظ سے شدت اس لحاظ سے کم ہے کہ اموات مقابلتاً کم ہو رہی ہیں. شرح اموات جو ہے وہ کم ہے اس شرح اموات سے جو برطانیہ میں یا امریکہ میں ہو رہی ہیں. تو یہ بیماری تو تیز پھیل رہی ہے, ویریولنس تو اس کے اندر موجود ہے, لیکن اموات اتنی نہیں ہو رہی, اور یہ ایک خوش آئند بات ہے. تو اس کو بہت ڈیلیکیٹلی چلنا پڑے گا. جی ٹھیک ہے, یعنی ڈاکٹر خالد رندھاوا صاحب یہی نقطہ کہ شدت آئے گی, وائرس کا پھیلاؤ جو ہے وہ ہوگا مئی جون میں, تمام لوگوں کا اس پر اتفاق بھی ہے, لیکن یہ کتنا خوش آئند ہے جو ڈاکٹر طاؤر رحمان صاحب کہہ رہے ہیں کہ باقی ممالک کے کمپیریزن اگر کریں پاکستان سے تو اموات یہاں پر کم ہیں. دیکھیں اس میں جو شمسی صاحب نے بات کی اور ڈاکٹر صاحب نے, طاؤر رحمان صاحب نے, تو اگر شرح اموات کی بات کریں تو میں سمجھتا ہوں کہ وہ بھی بڑھ رہی ہے. بڑھ رہی ہے. اچھا, یہ 0.5% سے شروع ہوئی تھی, اب 2% سے اوپر چلی گئی. اب ڈیٹا سامنے اسے کیلکولیٹ کیا جا سکتا ہے. دوسرا نمبر بڑھنے کا تو انیشیلی ایک اسپیکولیشن تھی جو کہ درست ثابت ہوئی کہ جو ٹیسٹنگ کیپیسٹی بڑھتی جا رہی ہے, نمبر آف کیسز پر ڈے بھی بڑھتے جا رہے ہیں. فار ایگزامپل راولپنڈی کے ایریا میں پہلے ایک لیب تھی NIH اور دوسری FIP تھی آرمی کی. اس وقت 4 لیب چل رہی ہیں, ایک ہولی فیملی ہاسپٹل میں شروع ہو گئی, ایک بینظیر بھٹو. ٹیسٹ ہی نہیں ہو رہے تھے, پتہ ہی نہیں تھا. کیونکہ کیپیسٹی بلڈنگ ہوئی ہے, ٹیسٹنگ کی شرح بڑھ گئی ہے. میں ابھی بھی یہ سمجھتا ہوں بینگ آپریشنل مینیجر فار کرونا مینجمنٹ سینٹر کہ اگر رینڈم سیمپلنگ کی جائے, پرو ایکٹیو اپروچ کی جائے تو کیس شاید پر ڈے سے زیادہ ہوں گے. دیئر فور یہ کہنا کہ ابھی جو ہے اموات کی شرح کم ہے. آپ کے پاس کیا سچویشن ہے اس وقت؟ میرے پاس جو ہاسپٹل ہے اس میں سو فار 202 پیشنٹ ایڈمٹ ہیں. اچھا. 157 صحت یاب ہو کے گھروں کو جا چکے ہیں. 7 پیشنٹ کی ڈیتھ ہو چکی ہے. 4 وینٹیلیٹر پہ ہیں. اینڈ ایوری باڈی نوز کہ وینٹیلیٹر والے پیشنٹ میں 10 to 15-20% کی سروائیول ریٹ ہوتا ہے. ٹھیک ہے. سو اس پہ تو ہمیں مطمئن نہیں ہونا چاہیے. نمبر 1. نمبر 2, ہم شرح اموات دیکھتے ہیں ٹوٹل پازیٹیو کیسز پہ. ہمیں فی الحال شرح اموات کیلکولیٹ کرنی چاہیے جو پیشنٹ صحت یاب ہو کر گھروں کو جا رہے ہیں, اس کے اگینسٹ شرح اموات کی جو ابھی ایڈمٹ ہیں یا داخل ہیں ہاسپٹلز میں, ہم اس پہ بھی کیلکولیٹ کر کے تو پرسنٹیج نکال لیتے ہیں, تھوڑی نیچے آ جاتی ہے. نارمل ٹرینڈ یہی چل رہا ہے کہ ہم ٹوٹل پازیٹیو کیسز پہ نکال رہے ہیں. میرے خیال میں جو پیشنٹ صحت یاب ہو رہے ہیں ورسز ڈیتھ ہو رہی ہے اس پہ کیلکولیٹ کرنی چاہیے. شمسی صاحب نے پلازما تھراپی کی بات کی تو اسلام آباد کے ساتھ انہوں نے پیمز کی بات کی. پیمز میں میرا خیال ہے جو ایڈمیٹڈ کیسز یا کیپیسٹی ہے وہ شاید کم ہے. راولپنڈی میں کیپیسٹی بھی زیادہ, ایڈمیٹڈ کیسز بھی زیادہ ہیں. تو آپ کہہ رہے ہیں وہاں شروع کر دیں. تو اگر یہ گورنمنٹ آف پنجاب ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کے ساتھ کوآرڈینیٹ کر کے پیمز اور پنڈی میں شروع کریں تو یہ زیادہ بہتر ہوگا. ان کو سیمپل سائز بڑا مل جائے گا, اس کے رزلٹ بھی اچھے آ جائیں گے. تیسری چیز یہ ہے لاک ڈاؤن والی. میں اس کو سمرائز کرتا ہوں بڑے سمپل سینٹینس میں. لاک ڈاؤن کے افیکٹس نیگیٹو اپنی جگہ کرونا کے حساب سے, اب اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. یہ ایک کنفیوزنگ ڈیسیجن ہے. وی شوڈ ڈیسائیڈ کہ ہم نے کرونا سے مرنا ہے یا بھوک سے مرنا ہے. اگر مجھے یہ آپشن دی جائے تو آئی ول پریفر کہ میں بھوک سے مروں. ریزن, اس میں ٹائم مل جاتا آپ کو, شاید کوئی آپ کی مدد کو آ جائے. جتنے ہاریبل سین ہم نے دیکھے ہیں اپنوں کی عدم موجودگی میں مرتے لوگوں کو, خدا زندگی میں کسی کو نہ دکھائے. تو یو آر آل فار اسٹرکٹ. یہ ان لوگوں کو پتہ ہے جو مریض کو چلتے ہوئے قدموں میں اسپتال میں داخل کراتے ہیں اور دفن ہونے تک دیکھنا نصیب نہیں ہوتا. اچھا, یہ ڈاکٹر صاحب مجھے ایک بریک کے لیے کہا جا رہا ہے. میں اگر بریک سے واپس آؤں میں ڈاکٹر نگہت شاہ صاحبہ سے بھی بات کروں گی. یہ ڈاکٹر صاحب نے جو بات کی, اور اوبیسلی ہم دیکھ بھی رہے ہیں بڑی الارمنگ سچویشن ہے. کچھ فوٹیج, کچھ ویڈیوز جو ہیں وہ سامنے آتی ہیں کہ جہاں پہ آپ کے پیارے آپ سے کرونا کی وجہ سے بچھڑ گئے ہیں. تو وہاں میں آپ یہ کہہ رہی تھی کہ خدا کے لیے یہ لاک ڈاؤن کو تھوڑا اسٹرکٹ کر دیں, نرمیاں واپس لے لیں. لیکن ہم دیکھ رہے ہیں کہ اب یہ ہر جگہ ہو رہا ہے. آج سندھ میں بھی ہم نے دیکھا کہ مزید 35 صنعتوں کو کام کی اجازت دے دی ہے. ٹوٹل صنعتیں 563 ہیں جو SOPs کے تحت
حکومت وہاں کام کریں گی. کہنے کو تو SOPs ہیں ہر جگہ, حکومت وفاق کی بھی اور صوبائی حکومتیں بھی کہہ رہی ہیں, لیکن ان پہ عمل آخر کتنا ہو رہا ہے؟ اور نہیں ہوتا تو پھر ہم کہاں کھڑے ہوں گے؟ جی تھینک یو ویری مچ شازیہ, آپ نے بہت اسینشیل کویشچن پوچھا. وی آر اسٹینڈنگ ایٹ آور اون گراؤنڈ, دا سیم گراؤنڈ. ہم وہیں پر کھڑے ہیں, ہم وہی کہہ رہے ہیں کہ نہ جتنا پاسبل ہو سکے, جتنا بھی ہو سکے آپ اس کو لاک ڈاؤن کو امپلیمنٹ کرائیں کسی طرح سے بھی, بیکاز ہم جس طرح کی حالتیں دیکھتے ہیں وہ آپ لوگ نہیں دیکھ سکیں گے اور دیکھنا بھی نہیں چاہیے. سو یہ جو نمبرز بڑھ رہے ہیں یہ پریڈکٹڈ تھا. جو ہم نے جب یہ میں کہنا نہیں چاہتی ہوں لیکن بات وہی ہے, جو اجازت دے دی تھی SOPs بنا کے پریزیڈنٹ صاحب نے, اس کا اسی وقت امیڈیٹلی رسپانس نہیں آتا. ایک ہفتہ ہو گیا آج رمضان میں اور ہم دیکھ رہے ہیں 31% انکریز ہے